دور دور سے جتنے بھی سدھالو بھکت ماں کے دربار میں اپنی حاضری لگا رہے ہیں آ رہے ہیں آپ سبھی کا گنیش پور کی پاون سرزمین پر ہردے سے سواگت وندن ابھینندن ماتا رانی سے کامنا کرتا ہوں کہ ہے میاں جتنے بھی بھائی بہن دور دراز سے آپ کے سری چرنوں میں آ کے اپنی شردھا بھکتی جما کے پوجا پاٹ کر رہے ہیں آپ سبھی کے گھر میں سکھ شانتی دینا سبھی کے پریوار خوشحال رہے بال بچہ سکھی رہے اور ساتھ ہی ساتھ لاسٹ میں ہمارے بال بچہ سکھ میں رکھے پردھانو کے اور آئیے ایک لائن ہے کیا گورکھ بھیا ساتھ دینا ہے بالکل कि गणेश पुर में ले हलुआ तारती की माई हो और दोनों हाथ का स्मरण प्रधान के ऊपर करके तंडी बजाइएगा कि गणेश पुर में ले हलुआ अब तारती की माई हो अब सब ही के कारा नैया اور کتنے لوگ درشن پائے ہیں ایک بار دونوں ہاتھ اوپر کر کے بتائیں کیا بات ہے پترکار بھیا آپ خوش نصیب ہیں یہ ہمارے پاس فون کیا بولے کہ ہمیں آنے کے بعد تو پترکار جی کا بھی ماں کے دربار میں حاضر لگ گیا ہاتھ اوپر کر کے پرتم سبھی سچے دربار کی جے نمیا سے نکل کے مائی دے ہلوتار سنما خوش ہوئی گئی بھیا بہنی کی جیارا او گنیش پور کے کیلو مالو مال دے بھی مائی ہو اور کتنے لوگ کو مالو مال ہونا ہے تالیوں کے ساتھ میں کہ بھگتن کے نارا نیا بار دے بھی مائی ایک لائن کیا کہ جونپور میں گوجر باتے تو ہر جائے جاتا دور دور سے آئے مائی تو ہر سہارا اور کتنے لوگ میاں کے سہارے آئے ہیں جو بار ہاتھ اٹھا کے بتانا ہے پردھان بھائی آگری چکر پردھان تجھے تبا مائی کی آشیرواد بطر ساتھ ہے एक बार सच्ची दरबार की प्रेम से सच्ची दरबार की शीतला मैया की और चाहे कि सुन ही तक कैलू मसी कि सुन ही तक कैलू मसी पूरती दिमाई हो अरे गोरख تو جتنے اس میں میرا کیمرہ مین میرا نمبر ڈالتی ہے تو سب کا فون ہے بھائیہ میٹروا صحیح ہے جھوٹ ہے میرے پاس تمام فون آنے لگے گی ہے بھائیہ میٹروا صحیح ہے جھوٹ ہے ہم کہے بھائیہ جاکو راکے سائیہ مار سکے نہ کوئی آپ خود نصیب ہیں اور جو یہ سمجھ مجھ سے کیے ہیں اور آپ سے نیویدن ہے آپ وہاں سے آئیے ہمارے جونپور کی سرزمین پہ آپ کا سواگت ہے میری لائن کیا ہے کہ گنیش پور حضور سب سے نرالا گنیش پور حضور
जितने कैमरामैन भैया कवरेज कर रहे हैं हमारी मताएं बहनों को कवरेज करें क्योंकि ये मेरे घर की शान है। और जितने लोग ताली ऊपर करके बजाएंगे उनका भी आएगा फोटो में। जौनपुर हुजूर हे प्रेम से बोल माता रानी की जय, हे प्रेम से बोल जगत जननी महारानी की जय। अर्थात एक लाइन हमारी मताएं बहने गाती है क्या जी? एक लाइन क्या गाती है? और जितने लोग को पचरा आता है कम से कम वहीं से पचरा में हाजिरी लगाना है। अरमिया के दरिया मैया मोरी डाले ने झलुआ बाबर की झोली झोलिया। अरमिया के दरिया मैया मोरी डाले ने झलुआ बाबर की झोली झोलिया। सब महीना झूला ने झलुआ बाबर की झोली झोलिया।